काब रूह जब बेदार होती है नौजवानों में, नज़र आती है उनको अपनी मंजिल आसमानों में। कश्मीर क्राउन देखने वाले सभी नाजरीन को साबिक अली साबिक का सलाम पहुँचे। नाजरीन मोहतरम, इस वक्त हम गांदरबल के लट्टी गोंडरोशन इलाके में मौजूद हैं और इस इलाके के बारे में हम आपको बताएंगे कि ये इलाका बहुत ही पसमानदा इलाका माना जाता है और यहाँ पर जो यहाँ के लोगों का पेशा है, ज़्यादातर लोग यहाँ पर रेत के साथ काम करते हैं और दरिया में जो मछलियों का काम करते हैं वो यहाँ का ज़्यादा पेशा रहा है आज तक। लेकिन इसी इलाके में ऐसे गुल निकले हैं, ऐसे गुल उभर के आए हैं जो डिस्ट्रिक्ट गांदरबल के लिए एक मिसाल हैं। हम आपको मिलाने जा रहे हैं। हमारे साथ हैं शब्बीर अहमद बान साहब। शब्बीर अहमद बान साहब इसी धरती पर रहते हैं और इसी डिस्ट्रिक्ट गांदरबल के रहने वाले हैं, जिन्होंने अपनी पढ़ाई मुकम्मल करके पावर लिफ्टिंग में अपना एक लोहा मनवाया है। किस तरह से मनवाया है, इनसे जानने की कोशिश करेंगे। शब्बीर साहब, हमें बताया कि पावर लिफ्टिंग की अगर हम बात करते हैं कि बहुत ही कम इसके साथ वाबस्तगी रखते हैं, क्योंकि इसके लिए एक सेहत भी होनी चाहिए, इसके लिए जुर्रत भी होनी चाहिए। तो किस तरह से आपने इसकी शुरुआत की है? मैं पहले बॉडी बिल्डिंग कर रहा था अंडर मोहसिन सर जो सोपोर से थे, वो मुझे ट्रेन कर रहे थे बॉडी बिल्डिंग में कुछ टाइम पहले। फिर लास्ट ईयर हमारे गांदरबल में पावर लिफ्टिंग का कंपटीशन हुआ, उस पर मैंने शिरकत की। तब से 1 साल से मैं इस फील्ड से हूँ। अब उसके बाद मैंने पावर मैन गांदरबल का टाइटल जीता। 74 में मैंने कश्मीर में 5-6 बार 74 में टाइटल जीता और फिर बांडीपोरा में भी 74 में खेला। उसके बाद लास्ट ईयर हम गए थे 5-6 बंदे कश्मीर से सिलेक्टेड जो जिन्होंने डिवीज़न पे खेला था। उसमें श्रीनगर के बंदे थे, हम गए स्टेट खेलने। स्टेट में मैंने लास्ट ईयर 74 में टाइटल लिया, 3 गोल्ड लिए। उसके बाद इस साल फिर से मैंने गांदरबल का टाइटल जीता। उसके बाद फिर मुझे सिलेक्शन हो गई स्टेट के लिए। स्टेट के लिए मैंने फिर इस साल अल्हम्दुलिल्लाह मेरा ट्रेनर साहब जो जेडी जमवाल है जम्मू का, वो मुझे ट्रेन कर रहे ऑलमोस्ट 6-7 महीने से। अल्हम्दुलिल्लाह उसने मुझे अच्छे से ट्रेन किया। तो इस साल मैंने फिर से 74 में टाइटल हासिल किया। तो अब मैं और उबैद हाफिज़ जो कि श्रीनगर से ताल्लुक़ रखते हैं, वो बॉडी बिल्डिंग खेलते थे, अब पावर लिफ्टिंग। वो और मैं कश्मीर से फर्स्ट टाइम पावर लिफ्टिंग इंडिया जो एसोसिएशन है, रिकॉग्नाइज्ड अच्छी एसोसिएशन है, जिनको चलाते हैं यहाँ पे मिस्टर फेरोज़ सर श्रीनगर से, उन्होंने हमारे लिए अच्छा प्लेटफॉर्म तैयार किया। तो मैं उनका भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूं, क्योंकि एसोसिएशन बहुत अच्छी एसोसिएशन है। इसमें इंडिया के टॉप पावर लिफ्टर्स पार्टिसिपेट करते हैं, जो फिर आगे इंटरनेशनल लेवल पे इंडिया को रिप्रेजेंट करते हैं। फिर हमें ये प्लेटफॉर्म मिला। मैं शुक्रिया करता हूं एसोसिएशन वालों से और अपने ट्रेनर घर वालों का, जिन्होंने मुझे सपोर्ट किया। तो फाइनली मैं और उबैद हाफिज़ सिलेक्ट हो गए नेशनल के लिए। पहले आपको बताएंगे कि जो आप मेरे पीछे देख रहे हैं, ये मेडल सभी मेडल शब्बीर साहब ने कमाए हैं। ये इनकी मेहनत है, ये सभी इनकी मेहनत है। और इतना ही नहीं, बहुत सी सर्टिफिकेटें भी हमारे साथ हैं। और आप देख सकते हैं ये मेडल, ये इस इलाके की सबसे बड़ी रौनक हैं। और शब्बीर साहब से ये जानना चाहेंगे, शब्बीर साहब हमें बताया कि पावर लिफ्टिंग अगर मैं बात करूँगा तो मुझे लग रहा है कि एक खतरनाक खेल है। क्या अब आपको कभी इसमें कुछ वहम तारी नहीं हुआ, या आपको ये मत लगा कि ये इसमें खतरा है ज़्यादा, इस वहम में आप मत गए कभी? पावर लिफ्टिंग में हमें एक्चुअली कंफर्ट जोन में कुछ हासिल नहीं होता है। जैसे कहावत होती है, कंफर्ट जोन में हम कुछ भी नहीं हासिल करते। हमें इसमें ना डेंजर जोन में रहना पड़ता है, क्योंकि इंजरीज आर द पार्ट ऑफ लाइफ। हमें इंजरीज का सामना करना ही करना पड़ता है, क्योंकि हमें लिफ्ट हेवी करना पड़ता है, यहाँ से बॉडी उसके लिए तैयार होनी चाहिए। तो उस वक्त हमें इंजरीज का सामना करना पड़ा है। जैसे मुझे लास्ट टाइम हैमस्ट्रिंग में भी प्रॉब्लम हुई, अल्हम्दुलिल्लाह फिर रिकवर हुआ। तो इसके लिए हमें ना अच्छे से एक ट्रेनर की ज़रूरत होती है, अच्छे प्लेटफॉर्म की ज़रूरत होती है। तो फिर इसके लिए सेहत भी अच्छी होनी चाहिए, डाइट भी प्रॉपर डाइट, तो सब कुछ इसमें हमें ये भुगतना पड़ता है। बिल्कुल। नाज़रीन, आप देख रहे हैं कि शब्बीर साहब मेरे साथ हैं और शब्बीर साहब के साथ जो इसके दोस्त हैं ये भी हमारे साथ हैं। ये इसलिए यहाँ पे आए हैं, शब्बीर साहब के घर में हम मौजूद हैं
کیونکہ یہاں پر اس علاقے میں اس وقت خوشی کا ماحول بنا ہوا ہے شبیر صاحب کے سلیکٹ ہونے پر. یہ ضلع گاندربل کے لیے ایک خوش آئند بات ہے کہ ایسے نوجوان آگے آ رہے ہیں. آپ کو پتہ ہی ہے کہ اس وقت نوجوانوں کی پوزیشن کیا ہے. بہت سارے نوجوان منشیات کے عادی ہو چکے ہیں. انہیں چاہیے کہ شبیر صاحب پر ایک نظر ڈالے اور اپنے آپ کو تبدیل کرے. شبیر صاحب ہمیں بتائیں کہ فیملی جو آپ کی ہیں, آپ کے والد صاحب, آپ کی ماں یا آپ کی بہنیں یا کوئی بھی بھائی آپ کا ہیں, کتنا سپورٹ رہا ان کا؟ کبھی انہوں نے آپ کو مت روکا اس سے کہ یہ اس میں آپ کا فیوچر نہیں ہے, آپ اور کوئی کام کرو؟ نہیں, میں اپنے پیرنٹس کا بہت شکر گزار ہوں. میری مما تو نہیں ہے, پاپا نے ہمیشہ سپورٹ کیا, بھائی ہے انہوں نے بھی بہت سپورٹ کیا مجھے. آپ آگے جاؤ, آپ کھیلو تو اپنے گاؤں, اپنے ڈسٹرکٹ, اپنے اسٹیٹ کا نام روشن کرو. میں شکریہ کرتا ہوں اپنے پیرنٹس کا جنہوں نے مجھے بہت بہت زیادہ سپورٹ کیا اس فیلڈ میں آج تک. بالکل ناظرین, آپ کو ہم یہ بھی بتائیں گے کہ یہ بات آپ تک بھی پہنچائیں گے اور ضلع انتظامیہ گاندربل تک. ضلع انتظامیہ گاندربل تک ہم یہ بات پہنچانا چاہیں گے کہ شبیر صاحب کو اب نکلنا ہے انشاءاللہ 8 تاریخ 8 اکتوبر کو شاید اسے ان کو نکلنا ہے. یہاں سے ممبئی کی طرف انہیں جانا ہے, وہاں پر انہیں کھیلنا ہے نیشنل لیول. مگر کچھ مالی معاونت ان کو ضرورت ہے, کیونکہ میں نے پہلے ہی بتایا کہ جہاں پر یہ رہتے ہیں وہاں پر اتنی فیسلٹیز نہیں ہیں کہ یہ کچھ کر پائیں گے. اس لیے ضلع انتظامیہ گاندربل خاص کر ڈپٹی کمشنر گاندربل اور SSP گاندربل سے جو کہ نوجوانوں کے لیے بہت کام کرتے ہیں اور نوجوانوں کی خوشنودی کے لیے وہ آگے رہتے ہیں, ان سے یہ گزارش ہے کہ شبیر صاحب کی بھرپور امداد کی جائے تاکہ انہیں بھی لگے کہ ضلع انتظامیہ نے ان کی اچھی حوصلہ افزائی کی ہے. آپ کیا کہنا چاہیں گے اپنی طرف سے ضلع انتظامیہ کو؟ جی سر, آپ دیکھیے اس میں کاسٹلی چیزیں آتی ہے, جیسے ہمیں بیلٹ لینا ہوتا ہے, ہمیں شو کی ضرورت ہوتی ہے, کاسٹیوم کی, اور مین چیز اس میں جو کلاسک پاور لفٹنگ میں ہم کھیلتے ہیں اس میں نی سلیوز کا زیادہ اہم رول ہوتا ہے, کیونکہ اس سے جب لفٹ زیادہ ہوتی ہے 200 kg 210 220 یا 250 لفٹ لینا ہوتا ہے, اس ٹائم نا انجریز کا زیادہ خطرہ ہوتا ہے. تو میں انتظامیہ سے یہی کہنا چاہتا ہوں, مجھے بس 2-3 چیزیں اس میں چاہیے, تو میں ریکویسٹ کرتا ہوں DC صاحب سے, SSP صاحب سے, اس میں میری تھوڑی ہیلپ کی جائے سو دیٹ کہ میں نیشنل سے پہلے یہ چیزیں لاؤں اور انشاءاللہ نیشنل میں اچھی پرفارمنس دوں انشاءاللہ. یہاں پر آج جو یہاں کے DDC ہیں, یعنی کہ اسی کانسٹیٹوئنسی کے اسی حلقے کے DDC ہیں بلال احمد صاحب, جو کہ وائس چیئر پرسن بھی ہیں DDC کونسل کے, وہ یہاں پر آئے ہیں. ان سے بھی ہم بات کریں گے. ناظرین, میں نے پہلے ہی ذکر کیا ہے کہ اس وقت اسی ہی مکان میں ہمارے جو وائس چیئر پرسن DDC بلال احمد صاحب بھی یہاں پر موجود ہیں, اور یہ شبیر احمد کے لیے خوش قسمتی کی بات ہے کہ اس وقت یہاں پر بلال صاحب موجود ہیں. بلال صاحب, شبیر صاحب کا آپ نے سنا کہ شبیر صاحب نے کتنی محنت کر کے پاور لفٹنگ میں اپنا لوہا منوایا ہے اور اس وقت نیشنل پہ یہ سلیکٹ ہوئے ہیں. آپ کی طرف سے, حکومت کی طرف سے, انتظامیہ کی طرف سے کون سے اقدامات؟ آج یہاں پہ یہ خوشی کا مقام ہے ہمارے لیے, کیونکہ میں بھی ایز نمائندہ اسی ایریا سے چن کے آیا ہوں. تو یہ ایریا جو ہے ایک بڑا پسماندہ ایریا ہے. میں ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ ہمارے ڈپٹی کمشنر گاندربل صاحب یہاں پہ ہیں اور پولیس کے ہمارے SSP صاحب یہاں بیٹھے ہیں, دیگر ہمارے کونسل کے چیئر پرسن ہیں اور ہمارے ممبران جو ہمارے DDC کونسل کے ممبران ہیں, اور خاص کر میں اپنی سوسائٹی سے گزارش کرتا ہوں کہ جتنے بھی ہمارے ایک سماج کے ایک بہترین لوگ جو اچھی سوچ رکھنے والے لوگ ہیں, ان کو بھی سامنے آ کے اس جوان کے لیے حوصلہ افزائی کرنی چاہیے. خود بھی انشاءاللہ میں اس کو اپنی طرف سے 10,000 روپے کا کیش پرائز دیتا ہوں میں, کیونکہ یہ 10,000 روپے اس کے آگے خرچے میں استعمال ہو جائیں گے. تو میری 25,000 کی سیلری ہے, میں چاہتا ہوں کہ میں روز میں لوگوں کے لیے کام کروں, یہ میرے لیے عبادت کا ذریعہ ہے. تو یہ انشاءاللہ یہاں پہ آیا ہوں آج کی, یہ میرا خود کا بھائی ہے, چھوٹا بھائی ہے میرا, اور یہ نیشنل لیول سے لے کے اوپر انٹرنیشنل لیول تک پہنچ جائے اور اپنے ایریا کا اور اپنے گھر والوں کا نام روشن کرے. بہت بہت شکریہ. ناظرین, یہ تھے ہمارے ساتھ وائس چیئر پرسن DDC بلال احمد, جنہوں نے شبیر احمد کی حوصلہ افزائی کی ہے, اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ضلع انتظامیہ کے ساتھ بات کر کے ان کے جو اخراجات ہیں یا ان کا جو بھی کچھ مسئلہ ہے وہ ہم پورا کرنے کی کوشش کریں گے. نوجوان
اپنے راستے سے بھٹک گئے ہیں یا کچھ ڈپریشن ہیں ان کو یا کچھ معاملات ہیں جن کی وجہ سے وہ اس مرحلے تک پہنچے ہیں کہ وہ اپنے آپ کا خیال نہیں رکھتے ہیں, منشیات کے عادی ہو چکے ہیں, کوئی نہ کوئی وجہ ہوگی, ان کو کیا میسیج دینا چاہیں گے آخر پر؟ آج ہم اگر سوسائٹی میں دیکھیں گے زیادہ سے زیادہ یوتھ ڈرگس کی اور جا رہا ہے. اب گورنمنٹ نے بہت سارے اقدامات لیے ہیں ان کو واپس اپنے اچھے ٹریک پہ لیا جائے. اب سپورٹس ایکٹیویٹیز میں اس کا گورنمنٹ کا زیادہ رول رہا ہے. گورنمنٹ بھی اب سپورٹس ایکٹیویٹیز زیادہ کروا رہا ہے اسٹیٹ میں, کنٹری میں, سو دیٹ کہ وہ یوتھ بھٹک نہ جائے. تو میں یوتھ سے یہی کہنا چاہتا ہوں کہ آپ زیادہ سے زیادہ سپورٹس میں آئے, اپنے صحت کا خیال رکھیں, کیونکہ جب ہماری صحت ہوگی تو سب کچھ ہم کر سکتے ہیں. Rakib Sir's Excellence Parepura Srinagar offers 3-year integrated classroom program for IAS, KAS specialized for college-going students of any stream. Dream big and prepare early. For counseling, visit Rakib Sir's Excellence Parepura Srinagar. For more info, call on 9469 888 333.